सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। डोनाल्ड ट्रंप का एप्पल के सीईओ को मना करना कि वो इंडिया में प्रोडक्शन ना करे, इन्वेस्टमेंट ना करे, इसको बुनियादी तौर पर ये डोनाल्ड ट्रंप की जो अमेरिका फर्स्ट वाली जो पॉलिसी है, ये उसी पॉलिसी का एक तसलसल है। इसमें कोई नई चीज नहीं है। बुनियादी तौर पे वो दबाव ये डाल रहे हैं अमेरिकी कंपनीज पर कि वो अपने जो यानी फैक्ट्रीज और अपना काम वो अमेरिका में शुरू करें, मैन्युफैक्चरिंग अमेरिका में शुरू करें। अब इस तजवीज के अपने अंदर या ख्वाहिश के अंदर, जो डोनाल्ड ट्रंप की ख्वाहिश है, इस ख्वाहिश के अंदर ये बहुत बड़ा तजाद है। यानी ये कारोबारी से ज्यादा जज्बाती ख्वाहिश है, क्योंकि अगर ये बड़ी कंपनीज अपने प्लांट्स उठा के सारे अमेरिका में ले जाते हैं तो अमेरिका में ना तो वो ट्रेंड और स्किल्ड लेबर मौजूद है, मौजूद ही नहीं है सिरे से, जो एक स्टेट ऑफ द आर्ट इक्विपमेंट को की प्रेपरेशन में कोई रोल प्ले कर सके। ये एप्पल का सीईओ दर्जनों बार अपने इंटरव्यूज में कह चुका है कि हम जो चाइना में जाके अपनी फैक्ट्रीज लगाते हैं, ये इस वजह से नहीं लगाते कि चीप लेबर है, इस वजह से लगाते हैं कि स्किल्ड जो लेबर है वो जितनी हमें यानी महारत चाहिए होती है पेशा वराना, वो अमेरिका में उस तरह से लोग ही अवेलेबल नहीं है जहां जितने चीन में अवेलेबल है और जितने बड़े नंबर्स हैं उनके पास। तो वो अब तो पहली मसला तो ये लेबर का हो गया। दूसरा ये है कि कॉस्ट। अब अगर एक एप्पल जो वो अमेरिका में बनाएंगे तो वो सेट जो इस वक्त उसकी एवरेज प्राइस अगर 12 से $1500 के बीच में है तो वो चली जाती है $3700 से $4200 तक। तो वो फिर उसको खरीदना किसने है? ये सारे मसाइल हैं। तो इसको इस पस मंजर में बहरहाल देखना चाहिए कि डोनाल्ड ट्रंप अब या तो इन अमेरिकन कंपनीज की अमरीकी हुकूमत मदद करे, यानी टैक्स पेयर का पैसा जो है वो किसी न किसी हवाले से इन कंपनीज को हौसला अफजाई के लिए दिया जाए। इसके अलावा मार्केट सेंस तो नहीं बनती कि वो जिस तरह से डिमांड कर रहे हैं कि प्लांट्स जो हैं वो। दूसरी बात यह है कि अगर वो प्लांट्स अमेरिका में अगर ये कंपनीज लगाना शुरू कर भी दें तो वो जब तक तैयार हो के और वो लेबर पूरी तैयार होगी, स्किल्ड होगी और काम शुरू करेगी, उसमें कम से कम भी 2 से 3, मुमकिन है 4 साल का अरसा लग जाए, जिस वक्त इनकी टर्म ही खत्म हो रही होगी डोनाल्ड ट्रंप की। तो उसके बाद ये इन कंपनीज ने तो डिकेड्स में प्लान करना होता है कि आइंदा 10 साल में या 20 साल में या कहां खड़े होंगे। इनके प्लान्स अगले 3 या 4 साल के लिए तो नहीं होते। तो ये अमेरिकन जो कंपनीज हैं वो खुद भी एक ऑकवर्ड पोजीशंस में हैं, और ये उनकी लड़ाई डोनाल्ड ट्रंप के साथ क्या रुख इख्तियार करती है, इसके बारे में लॉजिक तो बेबस है कि को इसके बारे में आप प्रिडिक्ट कर सकें। ये तो हालात और जज्बात होंगे जो फिर फैसला करेंगे, लेकिन वो अमरीकी मईशत या अमरीकी कंपनीज के लिए अच्छा नहीं होगा। डोनाल्ड ट्रंप, जैसा कि हम सब जानते हैं कि बुनियादी तौर पे तो वो एक कारोबारी शख्सियत है, और इससे पहले भी जब उन्होंने सदर वो बने थे तो पहला सऊदी अरब का ही दौरा किया था। बुनियादी वजह उस वक्त भी ये थी कि उतनी भारी इन्वेस्टमेंट सऊदी अरब के अलावा दूसरा कोई मुल्क एलानिया करने को तैयार नहीं था। इस मरतबा भी यही है कि जो इन्वेस्टमेंट वो मांग रहे हैं अमेरिका के लिए, दूसरा कोई मुल्क तैयार नहीं है। तो वो उनको जो मिला है वो सऊदी अरब है, यूएई है, कतर, कुवैत, यानी ये जो गल्फ स्टेट्स हैं, इनके अलावा कोई और रियासत नहीं है जो अमेरिका में इतनी बड़ी सरमायाकारी का ऐलान करने पर तैयार हो। तो जाहिर है कि वो उनका ये दौरा इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरी बात डोनाल्ड ट्रंप की ये भी हमें जहन में रखनी चाहिए कि वो खारजा अमूर में जब से वो ऑफिस में आए हैं वो कहीं भी कामयाब नहीं है। उनके अमेरिका के अजीज तरीन और करीब तरीन दहाइयों से ट्राइड एंड टेस्टेड जो साथी थे, इंक्लूडिंग कनाडा एंड यूरोपीय यूनियन, वो अब उनके खिलाफ हो चुके हैं। चाइना के साथ उन्होंने एक ट्रेड वॉर शुरू की थी जो कि वो बुरी तरह से हार चुके हैं। दैट ट्रेड वॉर इज ओवर नाउ। यानी जब अमेरिकन चाइनीज टर्म्स पर मुज़ाकरात के लिए बैठ गए और वो वापसी भी हो गई टैरिफ्स की, तो चाइना जो पहले दिन से डिमांड कर रहा था कि रिस्पेक्ट रिस्पेक्ट, वो रिस्पेक्ट अमेरिका को देनी पड़ी, और किसी भी तरह की कोई धमकी काम नहीं आई, बल्कि उल्टा चीन ने अमेरिका को धमकियां लगाई। डॉक्टर विक्टर गाओ, जो एक तरह से उनकी चाइनीज स्टैब्लिशमेंट के तर्जुमान है, उन्होंने फॉक्स टेलीविजन, सीएनएन, अमेरिकी चैनल ही उन्होंने कोई नहीं, यानी इंतहा पसंदों के चैनल्स और इंतहा पसंदों के शोज में बैठ के उन्होंने अमेरिका को बार बार चैलेंज किया कि आप हमसे जंग करना चाहते हैं, आप सब इसमें हवाओं में करनी है, खला में करनी है, जमीन में करनी है, समंदर में करनी है, न्यूक्लियर करना है, जिस तरह से चाइना को आप हराना चाहते हैं आप आए, हम आपका इंतजार कर रहे हैं। बार बार चैलेंज किया दुनिया के हर बड़े नेटवर्क पे डॉक्टर विक्टर गाओ ने। तो अमेरिका ने ना सिर्फ ये कि इस तरह के चैलेंजेस का कोई जवाब नहीं दिया,
بلکہ وہ پبلکلی خواہش کا اظہار کرتے رہے ڈونلڈ ٹرمپ کے چینی صدر انہیں فون کرے گا، جو کہ اس نے نہیں کیا، اور امریکہ کو مذاکرات کا آغاز کرنا پڑا ہے چائنیز ٹرمز پہ، اور وہ ٹیرف واپس لینے پڑے ہیں، وچ مینس کہ ٹریڈ وار جو چائنا کے ساتھ شروع کی تھی ٹرمپ نے، وہ چائنا وہ جیت چکا ہوا ہے، دیٹ راؤنڈ از اوور ناؤ۔ تو ڈونلڈ ٹرمپ کے پاس خارجہ امور میں بتانے کے لیے، دنیا کو دکھانے کے لیے، یا اپنی سپورٹ بیس کو بتانے کے لیے، یا ود ان امریکہ بتانے کے لیے کہ ان کے پاس کیا کامیابی ہے، تو ان کے پاس صرف ایک ہی کامیابی ہے کہ انہوں نے بھارت کی درخواست پر پاک بھارت جنگ کو رکوانے میں اپنا ایک کردار ادا کیا۔ دس از دا اونلی سکسیس دیٹ ہی ہیز، اس کے علاوہ ان کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے۔ ماسرا یہ جو اب عرب کنٹریز میں وہ گئے ہیں، انویسٹمنٹس کے اعلان ہیں، وہ دیکھتے ہیں وہ عملی جامہ کب، ابھی تو اعلانات ہوئے ہیں، ابھی دیکھتے ہیں وہ آگے فیزیبلٹیز وغیرہ بنیں گی، پھر وہ ایک لمبا چوڑا پروسیس ہوتا ہے۔ بٹ ڈونلڈ ٹرمپ کے ہاتھ میں جو واحد کامیابی ہے خارجہ امور میں جب سے وہ صدر بنے ہیں، وہ یہی ہے کہ بھارت کی درخواست پر انہوں نے پاک بھارت جنگ رکوانے میں اپنا ایک کردار ادا کیا ہے، لہٰذا وہ اس کا ذکر ابھی تک 5 یا 6 دفعہ کر چکے ہیں، اور آگے بھی آپ دیکھتے رہیے کہ وہ چونکہ ایک ہی کامیابی ہے، وہ اس کا ڈھول پیٹتے چلے جائیں گے، بار بار تقریروں میں اس کا ذکر کریں گے، سوشل میڈیا پہ اس کا ذکر کریں گے، انٹرویوز میں اس کا ذکر کریں گے، وہ اپنے سپورٹ بیس کو بتائیں گے کہ انہوں نے دنیا کو کتنی بڑی ایک ایٹمی جنگ کی تباہی سے بچا لیا، وہ کریڈٹ لیں گے، اس کا بار بار لیں گے، اور عین ممکن ہے کہ ہم فیوچر میں انہیں دیکھیں کہ وہ نوبیل پرائز کے لیے بھی خود کو یعنی لابی کرنے کی کوشش کریں اور حاصل کرنے کی کوشش کریں، اس وجہ سے کہ انہوں نے دنیا کو ایک بہت بڑی ایٹمی جنگ سے بچا لیا۔ مشہور ہے جی، مس فارچون نیور کمز الون، اس محاورے کی عملی تصویر اس وقت بھارت کی سرکار کے سامنے دکھائی دیتی ہے۔ ایک تو ان کے ہاں پہلے جو دہشت گردی کا واقعہ پہلگام میں ہوا افسوسناک تھا، لیکن اس کے بعد جو بھارت نے بچپنا کیا، پاکستان پر الزام لگا کے تیاری شروع کر دی، تو اس سے یہ ہوا کہ ایک تو کشمیر میں جہاں وہ ایک ان کا ایک فتح تھی کہ کشمیر میں انہوں نے معمول پہ کر دیا سارا کچھ، اور دہائیوں پرانا مسئلہ بھارت کے لیے کشمیر کا کم از کم حل کر دیا ہے، وہ کشمیر میں معمول کی زندگی بھی ختم ہو گئی، اور وہ جو جس کو معمول کہہ رہے تھے وہ پوری دنیا میں فلیش پوائنٹ بن گیا دوبارہ سے۔ اور پاکستان، بھارت اور کشمیر، یہ بل کلنٹن کے بعد دوبارہ سے امریکی صدر نے اس طرح سے اس کو انٹرنیشنلائز کر دیا ہے۔ اس کے بعد جب وہ پاکستان پر اٹیک کرنے کے لیے آئے تو اپنے جو ان کا جیول تھا ان کی ایئر فورس کا، ان کی جو جھومر تھا ان کی ایئر فورس کا، رافیل، وہ تباہ ہو گیا، بربادی ہو گئی ان کی، باقی جہاز بھی ان کے گئے۔ پھر انہوں نے میزائل اٹیک کرنے شروع کیے، ڈرون، تو وہ ڈرون کا پاکستان نے ایسا جواب دیا کہ دلی کے اوپر ڈرون بھی چلے گئے، اور میزائل جو گئے ملٹری انسٹالیشن تباہ ہو گئی۔ سفارتی دنیا میں ان کو امید تھی کہ عرب کنٹریز ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے، یا امریکہ میں ایک بھارت نواز ایڈمنسٹریشن ہے جو ان کی بات سنے گی، وہ بالکل ہی الٹ ہو گیا معاملہ، یورپی یونین نے بھی کوئی ساتھ نہیں دیا، دنیا میں کسی ملک نے ان کے موقف کے ساتھ کھڑا نہیں ہوا، ماں سوائے اسرائیل کے یا تھوڑا بہت افغانستان۔ یہ سب چل رہا تھا کہ چین نے اروناچل پردیش جو ان کا صوبہ جو سرحدی تنازعات چین کے ساتھ ہیں، وہاں پہ صورتحال یہ کہ لداخ، پورا ہی لداخ اب وہ چین نے اپنے کنٹرول میں نہ صرف یہ کہ لینے کا اعلان کر دیا، بلکہ وہاں پہ جگہوں کے نام چینی زبان رکھنے شروع کر دیے۔ بھارت نے اس پہ اعتراض کیا، چین نے مسترد کر دیا، پاکستان چین کے ساتھ کھڑا ہے۔ تو اب وہ جو بھارتی حکومت ہے ہر طرح سے بوکھلائی ہوئی ہے، ان کا جو وزیر راج ناتھ ہے مثال کے طور پہ، وہ اب بیانات دے رہا ہے کہ آپریشن سندور ختم نہیں ہوا، آپ حوصلہ رکھیں، فکر نہ کریں، ہم اس کو بڑھائیں گے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ خود انتہا پسند ہندو اب نریندر مودی اور ان کے ساتھیوں پر حملہ آور بھارت کے اندر حملے شروع ہو گئے ہیں، ان کو اپنی جانوں کی سلامتی کی فکر پڑ گئی ہے، وہ آرمڈ گاڑیاں لے رہے ہیں، ان کے وزیر ان کے پارٹی کے عہدیداروں کو مارے پڑ رہی ہیں کہ تم نے امریکہ کے دباؤ میں آ کے بیچ دیا سارا کچھ، دوسرے ان کے ساتھی ان پر الزام لگا رہے ہیں۔ بھارتی وزیر خارجہ جے شنکر نے کہہ دیا کہ ہم نے پاکستان پر اٹیک کرنے سے پہلے ان کو انفارم کیا تھا اور یہ کہا تھا کہ ہم اٹیک کریں گے، لیکن ہم ملٹری انسٹالیشن پہ نہیں کریں گے، صرف ٹیررسٹ انفراسٹرکچر پہ کریں گے، یہ ان کا بیان ہے جے شنکر کا۔ وہ بھی الٹا پڑ گیا ہے کیونکہ وہاں پہ اب ان کا کرٹک یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے تو پاکستان کو پہلے سے بتا دیا تھا کہ آپ آ رہے ہیں، جس پر انہوں نے اپنی تیاری کر لی اور ہمارے رافیل مارے گئے، ہمارے جہاز مارے گئے، بتایا کیوں؟ تو وہ جو بھی قدم اٹھا رہے ہیں وہ ان پہ الٹا پڑ رہا ہے۔ تو اب ایک جن ہے جو جھوٹ کا، ایک جن، نفرت کا جن جو نریندر مودی سرکار نے نکال کے کھڑا کر دیا، اب اس جن کو کچھ نہ کچھ کھانا ہے، نگلنا ہے۔ پاکستان کو تو وہ نگل نہیں سکے، تو اب وہ اس سرکار کو نگلنے پہ دکھائی دیتا ہے کہ نگل جائے گا۔ اور اس پینک میں، اس پریشانی میں، جب ہر طرف سے توہین ہو جو بھارتی حکومت کی اس وقت ہو رہی ہے، جتنی بڑی ناکامی ہے یہ، اس کے پینک میں آ کے این ممکن ہے کہ پھر یہ پاکستان کے ساتھ کوئی حماقت کر بیٹھے۔
لیکن اگر یہ دوبارہ پاکستان پہ حملے کی حماقت کریں گے تو پہلے سے زیادہ سخت جواب ملے گا، اور چین بھی پہلے سے زیادہ کھل کے سامنے آئے گا اور مارے گا۔ تو اب یہ بڑا امتحان ہے بھارتی حکومت کے لیے کہ وہ جوش اور جذبات سے نکل کے حکمت سے کام لے کر اپنا یعنی نقصان کو کم سے کم کس طرح کرتے ہیں۔